بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرا نام ہے شفا اور آپ دیکھ رہے ہیں شفا اسلامی چینل جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میرے چینل پر آپ کو ساری اسلامی ویڈیوز ملیں گی ہمیشہ کی طرح آج بھی میری آپ سے ریکویسٹ ہے آپ میری اس ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھیے گا ہو سکتا ہے آپ یہ عمل شروع کر دیں اس سے آپ کی زندگی اور آخرت دونوں سنور جائیں اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا اور اللہ پر بھروسہ کرے وہ اسے کافی ہے بے شک اللہ اپنا کام پورا کرنے والا ہے بے شک اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم اللہ پر توکل کرنے کا حق ادا کرو تو وہ تمہیں ایسا رزق دے گا جیسا وہ پرندوں کو دیتا ہے اللہ رب العزت وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان نہیں ہوتا اللہ رب العزت غیب سے رزق عطا فرمانے والا ہے حضرت رابعہ بصری کے گھر کچھ مہمان آئے تو خادمہ نے کہا ان کے لیے کیا کیا جائے تو کہا کھانا کھلاؤ خادمہ نے کہا صرف ایک روٹی پڑی ہوئی ہے اور مہمان پانچ ہیں کم از کم آٹھ یا دس روٹیاں چاہیے تو فرمایا اس روٹی کو بھی اللہ کی راہ میں خیرات کر دو اور روٹی خیرات کرتی رہی تھوڑی دیر بعد دروازے پر دستخط ہوئی کہا دروازے پر کون ہے کہا فلا کا غلام ہوں میرے آقا نے آپ کے لیے کھانا بھیجا ہے خادمہ نے کھانا وصول کیا اور کپڑا اٹھایا گنا تو دیکھا چار روٹیاں تھیں خادمہ سے کہا جلدی ہی اس کو واپس کر دو آقا نے کسی اور کو بھیجا ہوگا یہ غلطی سے ہمارے یہاں آ گیا کھانا واپس کر دیا پھر دستک ہوئی پوچھا کون دروازہ کس نے کھٹکھٹایا کہا فلا کا غلام ہوں آقا نے آپ کے لیے کھانا بھیجا ہے خادمہ نے کھانا وصول کیا حضرت رابعہ بصری نے کپڑا اٹھایا تو چھ روٹیاں تھیں کہا اس کے آقا نے کسی اور گھر بھیجا ہوگا یہ غلطی سے ہمارے گھر آ گیا کھانا واپس کر دیا گیا پھر دروازے پر دستک ہوئی پوچھا دروازے پر کون ہے کہا فلا آقا کا بھیجا ہوا غلام ہوں انہوں نے کہا یہ کھانا حضرت رابعہ بصری کو دے کر آنا ہے تو خادمہ نے کھانا وصول کیا اور حضرت رابعہ بصری نے کپڑا اٹھایا تو گنا تو دس روٹیاں تھیں کہا ہاں یہ کھانا ہمارا ہے اس کو رکھ دو اور اس کو مہمانوں کو کھلا دو کہا حضرت پہلے دو بھی تو آپ کے نام لیتے تھے اور اسی دہلیز پر آئے تھے کہا میرے رب کا وعدہ ہے جو ایک دیتا ہے میں اس کو دس دیتا ہوں تو پہلے چار روٹیاں تھیں پھر چھ روٹیاں تھیں میں نے کہا دس دے گا تو تیری بندی وصول کرے گی سبحان اللہ اگر ہم بھی اس پر توکل کریں تو وہ ہمیں وہاں سے دے گا جہاں سے ہمیں گمان بھی نہیں ہوگا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو چاہتا ہے اس کی عمر میں برکت ہو اور اس کے رزق میں برکت ہو تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ سلوک اچھا کرے صلح رحمی کرے جب انسان اللہ رب العزت کو پا لیتا ہے اور اس پر بھروسہ اور یقین کرتا ہے اور اپنے کاموں کو اس کے سپرد کر دیتا ہے تو وہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے بھروسہ اللہ رب العزت کی ذات پر کریں کیونکہ انسان اس تک کبھی بھی کسی کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اللہ کا اذن نہ ہو ہم اپنے کسی بھی کام میں پوری کوشش کریں اور ساتھ اللہ پر بھروسہ کریں اور اپنا کام اللہ کے سپرد کر دیں جو اللہ پر توکل کرتا ہے اللہ رب العزت اس کو کبھی رسوا نہیں کرتا ہم ویسے بھی انسانوں پر بھروسہ کرتے ہیں ایک دوسرے پر بھروسہ کرتے ہیں اگر ہم اللہ رب العزت پر بھروسہ کریں تو وہ ہمیں کبھی ذلیل اور رسوا نہیں کرے گا اللہ رب العزت سے دعا ہے وہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اللہ پر توکل کرنے والا بھروسہ کرنے والا بنا دے جنہیں تیرے فیصلوں پر
अपने फैसलों से ज़्यादा भरोसा होता है। हमें अपने पसंदीदा, अपने महबूब, अपने इबादत गुजार, अपने शुक्र गुजार बंदों में शामिल फरमा, जिनकी नमाजें कज़ा नहीं होती, जिनके रास्ते तेरे रास्ते तक आकर ख़त्म होते हैं, और हमें उन लोगों में शामिल फरमा जिनका बुढ़ापा तो तेरा ही है और जवानी भी तेरी ही रहती है, और हमारे दिलों को उन चीज़ों की तरफ माइल कर जिनसे तू राज़ी होता है, आमीन। और इस वीडियो में मुझसे कोई गलती या कोताही हो गई हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में मुआफ़ी की तलबगार हूँ। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।